560 हिजरी में पैदा हुए और 675 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ और इनका उर्स मुबारक जो है वो 3 दिन होता है, 1 जून, 2 जून और 3 जून। सर, इस दरबार में एक करबला का मंजर पेश किया जाता है जिसको इराक की करबला से तशबीह दी जाती है, इस हवाले से सर जी इस इमाम बारगाह हज़रत शाह शम्स को करबला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इधर इराक वाली से तशबीह इसलिए दी जाती है। सर, लोगों का कहना ये है कि जो हज़रत दरबार शाह शम्स तबरेज़ी है वो सिर्फ शिया फ़िरका का जो है, इस हवाले से सर क्या? जी नहीं, दरबार शाह शम्स सिर्फ शिया फ़िरके का कि जो साइलिन हैं वो दूर दराज से आते हैं। सुनने में आया है कि बड़े सगीर से भी लोग आते हैं, पाक वहीन से भी आते हैं, दूर दराज दूसरे ममालिक से भी आते हैं, क्या ये सही है? जी हाँ, ये बिल्कुल आपने सही बात की है कि हज़रत शाह शम्स ऑल ओवर द वर्ल्ड इनके मुरीदैन हैं और तकरीबन सारी दुनिया से ही लोग यहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मीडिया पॉइंट के साथ आपका मेज़बान अली हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, बड़े सगीर पाक व हिंद के अजीम पेशवा और सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत शाह शम्स तबरेज़ी के मज़ार पर मौजूद हैं और इनकी तारीख़ के हवाले से, इनके करामात के हवाले से हज़रत सज्जादा नशीन दरबार आलिया सैयद और रज़ा से हम जानते हैं, उनसे बात करते हैं कि इनकी तारीख़ के हवाले से इनकी क्या हिस्ट्री है, इनकी क्या करामात है और इनके जो मुरीदैन हैं, ज़ायरीन हैं, वो कहाँ कहाँ से जो है इनके पास तशरीफ़ लाते हैं और अपनी मुरादें पूरी करते हैं। आइए सज्जादा नशीन दरबार आलिया सैयद और रज़ा से बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि इनकी तारीख़ के हवाले से इनका क्या। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, कैसे हैं आप सुनाएं, आपकी तबीयत? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, हज़रत शाह शम्स तबरेज़ी की हिस्ट्री के हवाले से, तारीख़ के हवाले से कोई बताएं? जी पहले तो आपकी मेहरबानी, आप लोग तशरीफ़ लाए और आप लोगों ने टाइम दिया। जहाँ तक हज़रत शाह शम्स की तारीख़ है तो इनकी वलादत 560 हिजरी में हुई तबरेज़ में। तो उसके बाद ये सब्ज़वार में काफ़ी अरसा रहे, इसलिए इनको शाह शम्स तबरेज़ी सब्ज़वारी दोनों कहा जाता है। तो उसके बाद ये मुख्तलिफ़ जगह से ट्रैवल, इनकी जो तारीख़ है, ट्रैवलिंग की तारीख़ वो बहुत वसी है। ये इराक़, बगदाद, अफ़गानिस्तान और टर्की और इन सब जगहों से ट्रैवल करते हुए पाकिस्तान में भी ये मुख्तलिफ़, ये बड़े सगीर पाक व हिंद में भी ये मुख्तलिफ़ जगह पर रहे। उसके बाद इन द एंड ये मुल्तान की सरज़मीन पर तशरीफ़ लाए और 675 हिजरी में आपका विसाल यहाँ पर हुआ मुल्तान शरीफ में, और मज़ार जिस जगह पर मज़ार है इस जगह पर आपका विसाल हुआ था। अच्छा सही साहब, ये बताएं कि मुल्तान में काफ़ी दरबार हैं, लेकिन जो इनके मशहूर दरबार है, जो सर फहरिस्त है, वो 3 दरबार है, हज़रत शाह शम्स तबरेज़ी, हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया, हज़रत शाह शम्स। इसकी क्या वजह? यार इसकी वजह जो हज़रत, ये आपने 3 दरबारों के मुझे नाम लिए हैं, तकरीबन इनकी हिस्ट्री आलमोस्ट बराबर ही है। तकरीबन 750, पौने 800, 900 साल तकरीबन इनकी जो है इतनी हिस्ट्री एक दूसरे से मिलती है। और ये हम असर बुजुर्ग थे और मेरा ख्याल है कि एक ही वक्त के तीनों बुजुर्ग थे, तो इसलिए जो है ना ये तीनों दरबारें ज़्यादा मशहूर हैं। बाकी भी मुल्तान में बहुत दरबारें हैं, लेकिन वो आप सही कह रहे हैं कि वो इतनी ज़्यादा मशहूर नहीं है, लोगों का आना जाना वहाँ कम है इन 3 दरबारों से। अच्छा, ये बताएं कि जो साइलिन है वो दूर दराज से आते हैं। सुनने में आया है कि बड़े सगीर से भी लोग आते हैं, पाक वहीन से भी आते हैं, दूर दराज दूसरे ममालिक से भी आते हैं, क्या ये सही है? जी हाँ, ये बिल्कुल आपने सही बात की है कि हज़रत शाह शम्स ऑल ओवर द वर्ल्ड इनके मुरीदैन हैं और तकरीबन सारी दुनिया से ही लोग यहाँ पर तशरीफ़ लाते हैं और रंग व नस्ल और मज़ाहिब और फ़िक़्ह से बालातर होकर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और जितने भी तकरीबन फ़िक़्ह हैं तमाम ही यहाँ पे तशरीफ़ लाते हैं। और मेरा नहीं ख्याल कि ऐसी हम आहंगी मैंने कहीं और किसी जगह पर देखी है। यहाँ पर ये इस दरबार को सिर्फ अहले तशियों से मंसूब किया जाता है, जो कि गलत बात है। यहाँ पर
تمام فقہ کے لوگ تشریف لاتے ہیں اور اپنی اپنی مرادیں لے کر جاتے ہیں. سر یہ بتائیں کہ محرم الحرام میں دیکھا جاتا ہے کہ جو جتنے بھی ملتان کے بڑے بڑے جلوس ہیں وہ اختتام پذیر جو ہے شاہ شمس تبریز میں ہی ہوتے ہیں. یہ کب سے ہو رہا ہے اور یہ کب تک کیا اس کے بارے میں؟ جی یہ تو بہت پرانا ہے. یہ تو جب سے بر صغیر میں انگریزوں نے حکمرانی نہیں سنبھالی تھی اس سے بھی پہلے کا یہی ہو رہا ہے کہ ملتان میں شاہ شمس دربار، یہاں جو امام بارگاہ ہے شاہ شمس دربار کی، جس کا میں متولی ہوں، تو اس کو کربلا کا نام اسی لیے ہی دیا گیا ہے کہ اس کی نسبت کربلا کے ساتھ ہے. تو پورے ملتان میں جتنے ماتمی جلوس، جتنے زیارات نکلتی ہیں، ان میں سے تقریباً 34-35 ایسے ماتمی جلوس ہیں جن کا اختتام یہاں پر ہوتا ہے، اور میرا خیال ہے 12-13 زیارات ہیں جو یہاں پر لائی جاتی ہیں ادھر امام بارگاہ دربار شاہ شمس کی. اور یہ بڑے عرصے سے یہ تاریخی ہے، یہ کوئی آج کل کی بات نہیں ہے، یہ بہت پرانی باتیں ہیں. اچھا سر یہ بتائیں کہ ایز اے لائر اور سجادہ نشین ہونے کی حیثیت جب مریدین آپ کے پاس کوئی سائلین آتے ہیں فریاد لے کر، ان کی آپ فریاد کس طرح کیا میں نے ان کے کوشش کرتا ہوں کہ ان کے مسئلے حل کروا کر دوں. جہاں تک جو بھی ہوتا ہے انتظامیہ کے ساتھ بات کرتا ہوں اپنے طور پر، اگر مسئلے کو ان کے حل کروا سکتا ہوں تو وہ بھی کروا سکتا ہوں. اور عدالتی اگر کوئی مسئلہ مسائل میں کوئی مریدین یا کوئی اور بندہ پھنس جاتا ہے تو وہ بھی میں یہی کوشش کرتا ہوں کہ ان کو اچھے سے اچھا ریلیف لے کر دوں. بس اسی طرح ہی میں ان کی ہیلپ کر سکتا ہوں. سر آپ کا جو سجادہ نشین کا سلسلہ ہے وہ نسل در نسل چلتا آ رہا ہے یا مطلب کہ جو اس قابل ہوتا ہے صرف اس کو لیا جاتا ہے؟ جی نہیں، ہمارا سجادہ نشینی کا سلسلہ نسل در نسل چلتا آ رہا ہے کہ ہمیشہ جو بڑا بیٹا ہوگا وہ سجادہ نشین ہوگا اور باقی جو جتنے چھوٹے ہوں گے وہ مخدوم ہوں گے، اور بڑا بیٹا سجادہ نشین بنے گا انٹل اور انلیس وہ اپنی مرضی سے کسی دوسرے کو سجادگی نہ دے دے، وہ کہے کہ میں یہ نہیں سنبھال سکتا تم یہ میری جگہ پر کر لو، تو پھر تو ہو سکتا ہے ادروائز وہی سجادہ نشین ہوگا. جو سر حضرت شاہ شمس تبریزی کی تاریخ کے حوالے سے کوئی ایک چھوٹا سا واقعہ ہمیں؟ جی حضرت شاہ شمس جب ملتان تشریف لائے تو یہاں پر رنگین پور میں ایک جگہ ہے سورج کنڈ روڈ، وہاں پہ آپ نے اپنا پہلا پڑاؤ ڈالا. تو کسی نے آپ کو کوئی گوشت کا ٹکڑا لا کر دیا، تو آپ نے اپنے اس کو لڑکے بچے کو بھیجا کہ جاؤ اس کو بھنوا کے لاؤ. جو خدمت گزار تھا وہ گیا، اس کو کسی نے ٹکڑا نہیں بھون کر دیا بلکہ اس کے ساتھ بدتمیزی کی، اس کے منہ پر سلاخ ماری. تو وہ واپس سرکار کے پاس آیا اور روتے ہوئے فریاد کرنے لگا کہ میرے ساتھ ایسے کیا ہے. حضرت شاہ شمس کو ایک دم غصہ آیا، ایک ٹیلا تھا تو اس پر چڑھ گئے اور سورج کی طرف دیکھ کر اس کو مخاطب کر کہتے ہیں کہ تو اللہ کا سورج، میں علی کا سورج، آ جا نیچے اور یہ ٹکڑا مجھے بھون کے دے گا. تو سورج، تاریخ ہے کہ سورج نیچے ہوا تھا اور ایک کوہرام مچ گیا تھا ملتان میں، اور لوگوں کو پھر پتہ چلا تھا کہ بھائی ہمارے درمیان تو ایک بہت بڑی ہستی آئی ہوئی ہے. تو پھر لوگ ان کے مرید بھی ہوئے اور بہت سارے قبائل کو انہوں نے مسلمان کیا تھا. دربار میں کربلا کا منظر پیش کیا جاتا ہے جس کو عراق کی کربلا سے تشبیہ دی جاتی ہے، اس حوالے سے سر؟ جی اس امام بارگاہ حضرت شاہ شمس کو کربلا امام حسین علیہ السلام ادھر عراق والی سے تشبیہ اس لیے دی جاتی ہے کیونکہ پورے ملتان میں جو جلوس ہوتے ہیں ان کو کوئی نہ کوئی مرکز چاہیے ہوتا ہے. تو یہ مرکز ان کا جو ہے وہ یہ امام بارگاہ دربار شاہ شمس ہے. تمام جلوس اور زیارتیں ادھر آ کر اختتام پذیر ہوتی ہیں اور وہ اپنا پھر پرسہ دے کر پھر اپنی زیارات واپس لے کر جاتے ہیں. اچھا سر، لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ جو حضرت دربار شاہ شمس تبریزی ہے وہ صرف شیعہ فرقہ کا جو ہے، اس حوالے سے سر کیا کہیں؟ جی نہیں، دربار شاہ شمس صرف شیعہ فرقے کا کہنا تو غلط ہوگا کیونکہ اولیاء اللہ جو تھے یہ ان کا کوئی فقہ جو ہے وہ ایسا نہیں تھا. ہاں یہ حضرت شاہ شمس کی جتنی شاعری ہے اس میں مولا علی علیہ السلام کی بہت تعریف کی گئی ہے. ان کا مشہور کلام جو ہے اکثر یہ آپ نے بھی سنا ہوگا، دم محمد دم علی علی،
شاہ شریعت دم علی پیر طریقت دم علی، اور اس کے علاوہ بھی حضرت شاہ شمس نے حضرت علی علیہ السلام کے بارے میں بہت سارے اشعار شعر و شاعری کی ہے۔ تو یہ کہنا کہ یہ صرف اہل تشیعوں کا ہے تو ایسا نہیں ہے، یہاں پہ ہر فقہ کے لوگ آتے ہیں اور اپنی مرادیں پوری کروا کے جاتے ہیں۔ سر ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیے؟ جی میں دیکھنے والوں کو، اپنے مریدین کو صرف اور صرف امن اور بھائی چارے کا پیغام دوں گا، آپس میں ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھیں، کیونکہ آج کل ہمارے درمیان برداشت کی قوت ختم ہوتی جا رہی ہے، جو کہ خطرناک طرف ہم لوگ جا رہے ہیں۔ تو آپس میں جتنا ہو سکے ایک دوسرے کو برداشت کریں اور بھائی چارے سے حسن سلوک کے ساتھ ایک دوسرے سے رہیں۔ شکریہ۔ جی بالکل، یہ تھے سجادہ نشین دربار عالیہ حضرت شاہ شمس تبریزی، جنہوں نے بڑے ہی خوبصورت انداز میں حضرت شاہ شمس تبریزی کی ہسٹری کو بیان کیا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ ہماری جو عوام ہے، ہمارے جو لوگ ہیں، ان کو چاہیے کہ آپس میں بھائی چارے کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ حسن و سلوک کے ساتھ رہیں اور دشمنی کو بالکل ختم کر کے رہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت اور دیکھتے رہیے میڈیا پوائنٹ۔